إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من حمده ونفقه ونفسه ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا وقال سبحانه وتعالى فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کی تعریف جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے رحمتیں اور برکتیں ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے بشیر و نذیر بنا کر مبعوث فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی کی بے شمار رحمتیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید آپ تمام بھائیوں کا آج کے اس پروگرام کی اس نشست میں خیر مقدم ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی اس حاضری کو ہمارے جمع ہونے کو مل بیٹھنے کو کہنے سننے کو قبول فرمائے اور اسے ہم سب کی آخرت کی نجات کا ذریعہ بنائے جو بھی عمل ہم چھوٹا بڑا کریں اللہ صرف اور صرف اپنی رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہر قسم کے دکھاوے ریا سما سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے محترم بھائیو عنوان آپ نے سنا ہے جو مجھے دیا گیا ہے اسی عنوان کی روشنی میں کچھ خاص خاص باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے اللہ مجھے حق بات کہنے آپ حضرات کو سننے اور ہم سب کو مل کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے محترم بھائیو اللہ سبحانہ وتعالی نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دین کو اسلام کو کامل اور مکمل فرما دیا اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں سورہ مائدہ میں فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا آج کے دن ہم نے آپ کے لیے آپ کے دین کو کامل کر دیا اور اپنی نعمت ہم نے آپ پر پوری کر دی اور اسلام آپ کا دین ہو اس پر ہم راضی ہو گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی آپ کی موجودگی میں ہی اللہ نے دین کو کامل کر دیا کسی قسم کی کمی اور زیادتی کی گنجائش باقی نہیں رہی اور رسول اللہ علیہ السلام نے اس بات کو حجۃ الوداع میں اپنے جانثار صحابہ کے سامنے بھی رکھا آپ علیہ السلام نے ان سے سوال کیا کیا میں نے اللہ کا دین تم تک پہنچا دیا آپ کے ساتھیوں کی ایک بہت بڑی تعداد
مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں پر موجود ہے، آپ پر ایمان لانے والے اور آپ کا ساتھ دینے والوں کی بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ وہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا، کیا میں نے اللہ کا دین تم تک پہنچا دیا؟ سارے صحابہ، آپ کے سارے ساتھی جو وہاں موجود تھے، سب نے کہا ہاں اللہ کے رسول، آپ نے اللہ کا دین ہم تک پہنچا دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور صحابہ کی طرف آپ نے انگلی کو گرایا اور فرمایا اللہم اشہد، اور ایسا آپ نے تین بار کیا، اے اللہ تو گواہ ہو جا، اے اللہ تو گواہ ہو جا، اے اللہ تو گواہ ہو جا، کہ میں نے تیرا عطا کیا ہوا دین جو تو نے مجھ کو عطا کیا تھا، جو تیرا حکم تھا، یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے نبی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے رب کی طرف سے آپ پر جو نازل ہوا ہے اس کو آپ اللہ کے بندوں تک پہنچا دی۔ آپ نے بغیر کسی کمی اور زیادتی کے دین کو پہنچا دیا، اور دین اللہ کے فرمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق دین دو چیزوں میں ہے۔ ہمارے دین کا ماخذ جس سے ہم دین کو حاصل کریں وہ دو چیزیں ہیں، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ دین کا ماخذ یہ دو چیزیں ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام اپنے ہر خطبے میں فرماتے تھے ان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین کتاب اللہ کی کتاب ہے، قرآن مجید ہے۔ ان خیر الحدیث، سب سے بہترین حدیث اللہ کی کتاب ہے، وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سب سے بہترین راستہ اور طریقہ، سب سے بہترین ہدایت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت۔ اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے آپ کی آخری وصیتوں میں یہ بھی فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی، ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بهما، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں، جب تک ان کو مضبوطی سے تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگی۔ ایک اللہ کی کتاب، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اور دوسرے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ یہ دو ہی چیزیں رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے امتیوں کے لیے چھوڑی، اور یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ ان میں پورا اسلام موجود ہے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں یہ نہیں فرماتا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، گویا پورا دین کتاب و سنت قرآن و حدیث میں موجود ہے، ورنہ اللہ کا فرمان فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تمہارا آپس میں کسی چیز پر، کسی معاملے پر تنازع ہو جائے، چھوٹے سے چھوٹے معاملے پر تنازع ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف تم اپنے معاملے کو پلٹاؤ۔ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ کی طرف پلٹنا یعنی اللہ کی کتاب قرآن مجید کی طرف پلٹنا اور رسول کی طرف پلٹنا، آپ کی حیات طیبہ میں آپ کی طرف پلٹنا، آپ سے فیصلہ لینا، اور آپ کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد آپ کی حدیثوں اور آپ کی سنتوں کو مضبوطی سے تھامنا۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ دو ہی چیزیں ہیں خیر کی، دو ہی چیزیں ہیں نجات دلانے والی۔ اب ان دو چیزوں کو ہم سمجھیں کیسے؟ دنیا میں اکثر جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری دلیل قرآن ہے، ہماری دلیل حدیث ہے، ہماری دلیل کتاب ہے، ہماری دلیل سنت ہے۔ اس کے باوجود بھی قرآن و حدیث، کتاب و سنت کے علاوہ بہت ساری چیزوں کو لوگوں نے دین مان لیا ہے، لہذا ہماری کامیابی اس چیز میں ہے کہ ہم کتاب و سنت کو اس طرح سمجھیں
جس طرح خیر کے زمانوں میں قرآن و حدیث کو سمجھا گیا. خیر کی صدیاں, خیر کے زمانے کون سے ہیں؟ خیر کے زمانے تین اللہ کے نبی نے بیان فرمایا, خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے. خیر الناس قرنی, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے, پھر ان کے بعد کے, پھر ان کے بعد. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن اور سنت, قرآن اور حدیث جو ہم کو گمراہی سے بچانے والی دو چیزیں ہیں, بھٹکنے سے بچانے والی دو چیزیں ہیں, ان پر عمل اس طرح کریں جس طرح آج ہوتا ہے, نہیں جس طرح کچھ سال پہلے کچھ لوگ کرتے تھے, نہیں بلکہ جس طرح قرآن اور حدیث پر صحابہ تابعین اور اتباع تابعین نے عمل کیا. اور ایسے عمل کرنے والے کو سلفی کہا جاتا ہے. سلفی اسلاف کے طریقے پر چلنے والا. عربی زبان میں سلفی گزرے, سلف سلف گزرے ہوئے لوگوں کو کہا جاتا ہے. جو لوگ دنیا سے جا چکے, ہم سے پہلے گزر چکے, وہ سلف ہیں. ہمارے خرابت دار ہوں, ہمارے رشتہ دار ہوں, ہمارے دوست برادران ہوں, جو ہم سے پہلے گزر گئے دنیا سے, وہ سلف ہیں. اور دین کے اعتبار سے ہمارے سلف کون ہیں, آگے گزرے ہوئے لوگ کون ہیں, جو بہترین زمانوں میں, بہترین زمانوں میں موجود تھے. صحابہ تابعین اتباع تابعین امامان دین, یہ سارے ہمارے سلف ہیں. اور چونکہ یہ نیک تھے, اللہ والے تھے, اس لیے ان کو صالحین کہا گیا. گویا ہمارے لیے ضروری ہے کہ کتاب و سنت کو سلف صالحین کے طریقے کے مطابق سمجھیں, ورنہ آج ہر ایک کا دعویٰ ہے اپنے عمل کو ثابت کرنے کے لیے, ہر ایک قرآن کی آیت پیش کر رہا ہے, ہر ایک حدیث پیش کر رہا ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں, اور کامیابی اسی میں ہے, کہ قرآن اور سنت کو جس طرح وہ خیر کے ادوار میں سمجھا گیا, اس طرح اگر ہم کتاب و سنت کو سمجھ کر اس پر عمل کرتے ہیں تو ہم کامیاب ہیں. تو سلفی, وہ شخص سلفی ہے, وہ شخص سلفی ہے حقیقی معنوں میں قرآن و حدیث کو ماننے والا ہے, جو اس دور میں جیسے قرآن و حدیث سمجھا گیا اس طرح قرآن و حدیث کو سمجھتا ہے. اور کیوں صحابہ کے طریقے پر ہم سمجھیں؟ کیوں اس دور میں جیسے قرآن اور حدیث کو سمجھا گیا اس طرح سمجھیں؟ کیوں خیر کی صدیوں میں جیسے قرآن و حدیث پر عمل کیا گیا اس طرح عمل کریں؟ ایک دلیل تو میں دے چکا آپ کے سامنے, خیر الناس کرنی. اور کئی دلائل ہیں. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی, جنہوں نے دین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بلا واسطہ, بالکل کوئی واسطہ نہیں ہے بیچ میں, دین کا نزول ہو رہا ہے, اسلام کا نزول ہو رہا ہے, قرآن کا نزول ہو رہا ہے, اور وہ جماعت وہاں موجود ہے, صحابہ موجود ہیں. سب سے پہلے مخاطبین قرآن کے, جن کو قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر خطاب کیا گیا, وہ کون ہیں؟ کون ہے بھائی سب سے پہلے جن کو یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا, کون ہے وہ؟ ہاں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ہیں, جن کے بارے میں اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. جب تک اے یہودیو, اے نصرانیو, جب تک تمہارا ایمان صحابہ کے ایمان کی طرح نہیں ہو جاتا, جب تک تم اس طرح ایمان نہیں لے آتے اللہ پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر, اس کے فرشتوں پر, آخرت کے دن پر, اچھی بری تقدیر پر, ایمان کی بنیادوں پر, اس طرح تم ایمان نہیں لاتے, یا ایمان کی بنیادوں کو اس طرح تم نہیں مانتے جس طرح صحابہ مانتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ, جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ اس طرح جس طرح لوگ یعنی صحابہ ایمان لائے,
صحابہ رضی اللہ عنہم کا ایمان ہمارے لیے دلیل کسوٹی. جب تک ہمارا ایمان صحابہ, جب ایمان صحابہ کے طریقے پر ہونا ضروری ہے تو اعمال بھی ضروری ہیں کہ اسی طریقے پر ہوں. اور کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ کی چنندہ جماعت, اللہ کی پسندیدہ جماعت ہے. اس جماعت کو, صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے اللہ نے پسند کیا ہے. اور ایسی عظیم یہ جماعت ہے کہ اس کا تذکرہ, اس جماعت کا تذکرہ صرف قرآن میں نہیں بلکہ قرآن سے پہلے جو کتابیں آسمان سے نازل ہوئیں ان میں بھی ان پاک نفوس کا تذکرہ موجود تھا, تذکرہ موجود تھا. ان پاک نفوس کا تذکرہ آسمانی کتابوں میں موجود ہے. سورہ فتح میں اللہ فرما رہا ہے محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ, اور جو آپ کے ساتھی ہیں. کون ہیں آپ کے ساتھی؟ مشرکین ہیں, نعوذ باللہ. منافقین آپ کے ساتھی ہیں. کون ہیں آپ کے ساتھی؟ صحابہ ہیں. والذین معہ, جو آپ کے ساتھی ہیں, اشداء علی الکفار, ان کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ وہ کافروں پر, اللہ کے دشمنوں پر, اسلام اور دین کے دشمنوں پر سخت ہیں. اشداء علی الکفار رحماء بینہم, آپس میں رحم دل ہیں. مسلمانوں کی طرح نہیں آج کے, کہ آپس میں جو ہے گرم اور غیروں پہ نرم, ایسا نہیں. غیروں پہ کرم, اپنوں پہ ستم, ایسا نہیں. بلکہ خصوصیت صحابہ کی, ہو حلقِ یاراں تو برے شم کی طرح نرم, اور رزمِ حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. دیکھیے صحابہ کی آپس میں محبت کس طرح کی تھی, کس طرح ایک دوسرے سے وہ محبت کرتے تھے, کس طرح وہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے تھے. اور ہمارے سامنے انصار و مہاجرین کی مثالیں موجود ہیں کہ کس طرح اپنے گھر بار, اپنے کاروبار, اپنے رشتہ دار, اپنے اس مقام کو جہاں وہ پیدا ہوئے تھے, جہاں انہوں نے سب کچھ حاصل کیا تھا اللہ کے دین کے لیے, جب ان مہاجرین نے اپنے مقام کو چھوڑا تو کس طرح انصار نے ان کی مدد کی. اور اللہ سبحانہ وتعالی رب العالمین نے ایک انصاری صحابی کے ایثار کے اور قربانی کے واقعے کو اللہ نے کلام اللہ میں محفوظ فرما دیا, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, یہ دوسروں کی ضرورتوں کو ترجیح دیتے ہیں اپنی ضرورتوں پر گرچہ ان کا خود کا نقصان ہوتا. کیسی محبتیں! اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک انصاری کو ایک مہاجر کا بھائی بنا دیا, اور وہ ایثار اور قربانی کا جذبہ کہ بھائی میرے پاس دو گھر ہیں, جس کو چاہ پسند کر لے میں گھر چھوڑنے کو تیار ہوں, میرے پاس دو بیویاں ہیں, جس کو چاہے پسند کر لے طلاق دیتا ہوں, عدت کے بعد نکاح کر لے, میرے پاس بھائی مال ہے, تو میرا مال لینا چاہے مال لے اور تجارت کر. لیکن مہاجر بھائی کہہ رہا ہے اللہ تیرے مال اور تیرے آل میں برکت عطا کرے, مجھ کو تو بازار کا پتہ بتا دے, میں اللہ کی رحمت کو خود تلاش کر لوں. یہ تھا صحابہ کا آپس میں ہاں محبت کا معاملہ. آج ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کا حال, مسلمانوں کا حال ہم دیکھتے ہیں آج. تو یہ صحابہ, ان کی پہلی صفت اللہ تعالی نے بیان فرمائی, اشداء علی الکفار, کافروں پہ سخت ہیں, آپس میں رحم دل ہیں. اور تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا, آپ ان کو دیکھیں گے کہ وہ رکوع کر رہے ہیں, سجدے کر رہے ہیں. کس لیے؟ رکوع سجدے منافقین بھی کرتے, لیکن ان کا حال ہے یراؤن الناس, وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے, لیکن صحابہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. رکوع اور سجدے کیوں کرتے؟ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, سجدوں کے نشانات ان کے چہروں سے نمایاں ہیں. ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل, ان کی ان صفات
کا تذکرہ صرف قرآن میں نہیں، ذالک مثلہم فی التورات، موسیٰ علیہ السلام کو جو کتاب اللہ نے عطا کی اس میں بھی صحابہ کی ان صفات کا تذکرہ، انجیل میں بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا تذکرہ کیا. قرآن کے نزول سے بہت پہلے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے، اس کتاب کو پڑھنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا تذکرہ اس کتاب میں پڑھ رہے ہیں. آپ سوچئے وہ جماعت کس قدر عظیم جماعت ہوگی، عظمت والی جماعت ہوگی، پسندیدہ اللہ کی جماعت ہوگی کہ آسمانی کتابوں میں انبیاء کے تذکرے ہوتے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کا تذکرہ آسمانی کتابوں میں فرمایا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمیں کتاب و سنت کو اس عظمت والی جماعت کے طریقے کے مطابق سمجھنا ہے، اور اگر ایسا ہم نے نہیں کیا تو کتاب و سنت پر عمل کرنا ہمیں جہنم میں لے جا سکتا ہے. بہت بڑی بات میں نے کہہ دی نا، لیکن دلیل کے ساتھ. کتاب و سنت پر، قرآن و حدیث پر اگر ہم نے ویسا عمل کیا جیسے ہم چاہتے ہیں، ویسا عمل کیا جیسے آج کل کے لوگ کرتے ہیں، ویسا عمل کیا جیسے چند دنوں پہلے کے لوگ کرتے تھے، تو نجات نہیں مل سکتی. قرآن کہتا ہے وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ. جس کسی نے ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول کی مخالفت کی اور مؤمنوں کے راستے کو چھوڑ کر، کون ہے یہ مؤمن؟ جگہ جگہ اللہ تعالیٰ ان کے ایمان والا ہونے کی گواہی دے رہا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ چند کے علاوہ سارے کے سارے الٹے پاؤں نعوذ باللہ پھر گئے تھے. الزام ہے یہ صحابہ کی جماعت پر کہ پانچ کے علاوہ، چار کے علاوہ جتنے تھے سب کے سب الٹے پاؤں اللہ کے نبی کے جانے کے بعد پھر گئے تھے. اللہ تعالیٰ گواہی دے رہا ہے وہ 1400 صحابہ جو اپنی جانیں ہتھیلیوں پر لے کر اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے نکلے ہیں، اپنی جانیں اللہ کے دین کے لیے نچھاور کرنے تیار ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت لے رہے ہیں، اپنی جانوں کو اللہ کی راہ میں لٹانے کی اللہ کے نبی ترغیب دلا رہے ہیں، وہ سارے کے سارے 1400 صحابہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں. جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں، حالات ایسے ہو گئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا، عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے قتل کی افواہ پھیل گئی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے ہاتھ پر بیعت کرو کہ قتل عثمان کا بدلہ لیں گے. کوئی تیاری کے ساتھ نہیں آئے تھے، اس کے بعد بھی سارے کے سارے راضی ہو گئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا. لقد رضی اللہ، اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا ان مؤمنوں سے. اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، جو آپ کے ہاتھ پر درخت کے نیچے بیعت کر رہے ہیں. 1400 صحابہ سے اللہ راضی ہو گیا، اور یہ کہتے ہیں پانچ کے علاوہ سارے کے سارے نعوذ باللہ مرتد ہو گئے. خیر میرے بھائیو، ہماری بات کا خلاصہ، ہماری دعوت کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم سلفی بنیں، اسلاف کے طریقے پر عمل کرنے والے بنیں، اور اس لیے بنیں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جس کسی نے ہدایت کے وعدے ہو جانے کے بعد رسول کی مخالفت کی اور سلف کے راستے کو چھوڑ کر، مؤمنوں کے راستے کو چھوڑ کر، صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کیا، نولی ما تولا، جانے دیں گے اس کو جہاں وہ جا رہا ہے. وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ، اور چونکہ اس نے مومنوں کا راستہ، صحابہ کا راستہ اختیار نہیں کیا، اس کا ٹھکانہ ہم جہنم کو بنائیں گے. وہ سات مسیرہ، اور یہ بہت برا مقام ہے، بہت بری جگہ ہے. تو میرے بھائیو، مختصر یہ کہ ہم اگر گمراہ ہونے سے بچنا چاہتے ہیں، گمراہی سے دور رہنا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے. آج دیکھیے ہر جماعت دعویٰ کر رہی ہے،
کتاب پر عمل کرنے کا، سنت پر عمل کرنے کا، لیکن کتاب اور سنت کے ساتھ ساتھ کہیں خوابوں کے تذکرے ہیں، کہیں قصے ہیں، کہیں کہانیاں ہیں، کہیں جھوٹی حدیثیں ہیں، کہیں من گھڑت روایات ہیں، کہیں بزرگ کا دامن ہے، کہیں پیر طریقت ہیں، کہیں پیر شریعت ہیں، کہیں قبروں کا معاملہ ہے. قرآن حدیث کا دعویٰ سب کا ہے. لوگ کہتے ہیں آگے بڑھو، ترقی کا وقت ہے، کچھ چینجز لاؤ، کچھ تبدیلیاں لاؤ، لیکن کامیابی آگے بڑھنے میں نہیں، ہاں پیچھے چلنے میں. کامیابی پیچھے پلٹنے میں. وہ دور جو خیر کا دور تھا، وہ دور جس کو اللہ کے نبی نے خیر کا دور فرمایا، اس دور میں دین پر جیسے عمل ہوتا تھا ویسے عمل کرنے میں ہمارے نجات. امام مالک رحمہ اللہ کا قول، آپ نے فرمایا، امام مالک رحمہ اللہ نے، امام دار الہجرہ نے، کہ امت کے آخری حصے کی اصلاح بھی اسی طریقے پر ممکن ہے جس طریقے پر امت کے پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی. کیا تھا وہاں پہ ان کا دین کو سمجھنے کا ماخذ؟ کیا تھا؟ کن چیزوں سے وہ دین کو لیا کرتے تھے؟ بتائیے کیا کیا چیزیں ان کے پاس تھی؟ خواب تھے، قصے کہانیاں تھیں، پیر شریکت طریقت اور پیر شریعت کا دامن تھا، کشف و الہام تھا، ضعیف روایتیں، موضوع حدیثیں تھیں، کیا کیا تھا؟ دو ہی چیزیں تھیں. لہذا کامیابی اسی میں کہ ہم پلٹے پیچھے، لوٹے پیچھے کی طرف، اور اس طرح کا عمل کرنے والا جو کتاب و سنت کو اس طرح سمجھے جس طرح صحابہ نے سمجھا، صحیح احادیث کو لے لے، ضعیف کو چھوڑ دے، موضوع روایات کو چھوڑ دے، اور دین کے سلسلے میں عقل کو داخل نہ کرے، ایسے شخص کو حقیقی معنی میں سلف کا پیروکار کہا جاتا ہے. یہ ہے سلف صالحین کا پیروکار، حقیقی معنی میں قرآن و سنت کو سمجھنے والا اور صحیح طریقے سے عمل کرنے والا یہی ہے. قرآن و حدیث کو سمجھے جیسے صحابہ نے سمجھا، احادیث صحیح لے لے، ضعیف موضوع من گھڑت روایت کو چھوڑ دے، اور دین کے سلسلے میں عقل کو دخل نہ دے. آج ایسی بھی جماعتیں آپ کو ملیں گی کہ پہلے عقل، پہلے عقل ہماری، اس کے بعد نقل، اس کے بعد دلیل، اس کے بعد قرآن حدیث. قرآن کو، احادیث کو ہم اپنی عقل پر پرکھیں گے. کیا قرآن و حدیث کو عقلوں پہ پرکھا جا سکتا ہے؟ دین میں عقل کو دخل ہے؟ خیر القرون میں کیا ہوا؟ عقل کو دخل دیا گیا. کیا ہوا تھا؟ معراج کا واقعہ یاد کیجیے آپ. کیا ہوا تھا؟ رات کے ایک حصے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے جایا گیا. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا. پاک وہ ذات جو اپنے بندوں کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گئی. ایک رات کا مختصر حصہ، اس میں 40 دن اور 40 راتوں کا سفر کرایا جا رہا ہے، اور یہی نہیں بلکہ ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی جا رہی ہے. ہزاروں ہزاروں سالوں کا سفر ایک رات کے مختصر حصے میں کرایا جا رہا ہے. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں، اور یہ اعزاز اور شرف اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. اور صبح آپ لوٹ کر آ گئے پورا سفر کر کے، آپ کی عقل میں بیٹھتی ہے بات؟ یہ بیٹھتی ہے؟ کیا کریں گے، انکار کر دیں گے؟ عقل کی کسوٹی پر آپ دین کو پرکھیں گے؟ ہماری عقل میں تو نہیں بیٹھتی. آپ کی عقل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. عقل آدمی کی معاف ہو جائے تو آدمی گندگی کھاتا ہے. اللہ سب کی حفاظت فرمائے. دین کا معاملہ عقل پر ڈیپینڈ نہیں ہے. وی آر بلائنڈ. ہم وہ ہیں کہ نبی کی خبر پر اپنی نظر سے زیادہ یقین رکھتے ہیں. اور ہم کیا ہیں؟ کفار کو دیکھیے آپ. کفار اللہ کے نبی دعوت دے رہے ہیں، پہاڑی پر چڑھ کر کے دعوت دے رہے ہیں، یہ کہوں کہ پہاڑی کے پیچھے سے لشکر آ کر تم پر حملہ آور ہونے والا ہے، مان لو گے؟ وہ اتنا نبی کو سچا مانتے تھے
کہ وہ یہ اپنی زبان ہاتھ سے کہہ رہے تھے گویا کہ ہم اگر لشکر کو نہ پائیں تو اپنی آنکھ کا دھوکہ تو اس کو تصور کر سکتے ہیں لیکن آپ کو جھوٹا نہیں مان سکتے. ہم تو ایمان والے ہیں اور ایمان اسی چیز کا نام ہے. اپنی نظر سے زیادہ نبی کی بولو خبر پر ایمان. اللہ کو دیکھا نہیں دیکھا, رسول کو دیکھا یا رسولوں کو دیکھا نہیں دیکھا, فرشتوں کو دیکھا نہیں دیکھا, جنت جہنم کو دیکھا نہیں دیکھا. ایمان رکھتے ہو کہ نہیں, مانتے ہو کہ نہیں, بولو آپ کا ایمان ہے کہ نہیں. شاید ایسا کوئی مولوی آپ کو نہیں ملا جو آپ سے بلوائے. ہاں بولیے بھائی, کوئی آپ کو کچھ سزا نہیں دے گا, کچھ پتا چلے کہ بھائی کچھ ہاں جاگ رہے ہیں لوگ, سن رہے ہیں, کچھ اثر ہو رہا ہے. ورنہ ایسا تصور ہوتا ہے کہ جیسے قبرستان کے بیچ میں آدمی کھڑا ہوا ہے. ہاں کچھ بولیے بھائی. تو کیا عرض کر رہا تھا میں, کہاں سے چلی تھی بات؟ ہاں ہاں بلائنڈ, وی آر بلائنڈ. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس جا رہے لوگ. ایسا ہی ہوتا ہے جب لوگ کسی چیز کو سمجھ نہیں پاتے ہیں نا اور ماننے کو تیار نہیں ہوتے ہیں تو اب وہ نکلتے ہیں ان لوگوں کے درمیان جو ماننے والے ہوتے ہیں, ان کو شبہات میں مبتلا کرتے ہیں. یہ اپنی عقل پر دین کو پرکھ رہے ہیں, جب ان کی عقلوں میں نہیں بیٹھ رہا تو اب ان کی طرف جا رہے ہیں جو نبی کی خبر پر اپنی نظر سے زیادہ ایمان رکھتے ہیں. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس گئے, سنا تم نے کیا ہوا, تمہارا ساتھی کیا کہہ رہا ہے, کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جا کر واپس آ گیا. ہاں میرے ساتھی نے کہا ہے, بالکل صحیح کہا ہے. ارے تم مانتے ہو کہ 40 دنوں رات کا سفر ایک رات کے مختصر حصے میں؟ میں تو اس سے بھی بڑی چیز کو مانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا پیغمبر صبح و شام میرے رسول کے پاس اللہ کا پیغام لے کے آتا ہے. یہ ہے ایمان. نہیں دیکھا, ہاں نہیں دیکھا ہم نے ایسا ایمان. عقل نہیں. علی رضی اللہ عنہ کا قول یاد کیجئے, اگر دین میں عقل کو کوئی حیثیت حاصل ہوتی, عقل کا دخل ہوتا تو موزے کے اوپر مسا نہیں بلکہ کہاں کیا جاتا, نیچے کیا جاتا. دھول نیچے لگ رہی ہے, مٹی نیچے لگ رہی ہے, مسا کہاں کیا جا رہا ہے, اوپر کیا جا رہا ہے. عقل کیا کہتی ہے؟ تو دین کے معاملے میں, کتاب و سنت کے سمجھنے کے معاملے میں جدید فہم, عقلی مشغافیاں ہاں اور ماڈرنسٹ لوگوں کی سوچ, عقل کے گھوڑے یہ سب لنگڑے ہو جاتے ہیں. دین کے معاملے میں عقل کے سارے گھوڑے کیا ہو جاتے ہیں؟ لنگڑے ہو جاتے ہیں. اس لیے دین میں عقل نہیں. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں دین میں اور یو کانٹ پروو ایوری تھنگ لاجیکلی. بہت ساری چیزیں ایسی دین میں ہیں جس کو آپ لاجیکلی پروو نہیں کر سکتے. ایک مسلمان کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ مان لے, آمنا سمعنا واطعنا, ایک مسلمان کا کام ہونا چاہیے. تو یہ تین چیزیں آپ یاد رکھیں. وہ شخص حقیقی معنوں میں صحابہ کا ماننے والا, یا دوسرے الفاظ میں حقیقی معنوں میں وہ سلفی ہوتا ہے, سلف صالحین کے طریقے پہ عمل کرنے والا مانا جاتا ہے جو قرآن و حدیث کو صحابہ کے فہم کے مطابق سمجھے. نمبر دو, صحیح احادیث پر, مرفوع احادیث پر عمل کرے, ضعیف اور موضوع کو چھوڑ دے. نمبر تین, دین کے معاملے میں اپنی عقل کو دخل نہ دے. اس کے برخلاف جو عمل کرے گا وہ سلفی نہیں ہو سکتا بلکہ خلفی ہو سکتا ہے. ہاں وہ دین کے اندر نئے کام ایجاد کرنے والا ہو سکتا ہے. اور آپ دیکھیے, ہم یہی دعوت دیتے ہیں کہ آپ کو کسی بھی مسئلے پر عمل کرنا ہے تو آپ اس وقت سیف ہوں گے جب تک کہ آپ خیر القرون, جب تک کہ آپ خیر القرون میں جو عمل ہوا اس کے مطابق عمل کریں گے. اس کے سلسلے میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, ایک کتاب یہاں آپ کو سٹال پر ملے گی. اس کتاب کا نام ہے سلفیت, اور اس کے اندر کبار بڑے بڑے علماء کی تحریریں جمع کی گئی, اور میں آپ کے سامنے جو مختصر سی گفتگو کر رہا ہوں, ایک بہت بڑے عالم دین شیخ صالح عبدالعزیز آل شیخ رحم اللہ,
جو سعودی عرب کے ایک بہت بڑے عالم ہیں, ان کا ایک مختصر سا رسالہ ہے, ہادی مفاہیمنا, ہماری تفہیم یہ ہے, ہم قرآن و حدیث کو اس طرح سمجھتے ہیں. اس کا میں مختصر سا خاکہ, یعنی مختصر سا اس کتاب کے مختصر کچھ حصے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک بہت بڑے عالم ہیں اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ موجودہ دور میں ہم کبار علماء, بڑے بڑے جو علماء ہیں ان کی طرف رجوع ہوں, ان سے دین سیکھیں, ان کی تحریروں کا مطالعہ کریں, تاکہ اس فتنوں سے بھرے دور میں ہم گمراہ ہونے سے بچ سکیں. تو شیخ نے بہت ساری خیر کی چیزیں اس میں لکھی ہیں, جو بھائی مزید تفصیلات چاہتے ہوں اس کتاب کو لیں اور اس کا مطالعہ کریں. انگریزی اور اردو دونوں زبانوں میں کتاب موجود ہے. شیخ فرماتے ہیں کہ اگر ہم کو کسی مسئلے پر عمل کرنا ہے اور ہم اس دور کی طرف پلٹتے ہیں تو ہمیں تین حالتیں نظر آتی ہیں. پہلی حالت یہ کہ وہ مسئلہ, وہ عمل جس پر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں, اکثر صحابہ نے یا بعض صحابہ نے اس پر عمل کیا لیکن مخالفت نہیں ہوئی. کسی چیز پر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں, مسئلے پر ہم پلٹتے ہیں اس خیر کے دور کی طرف, تو وہ مسئلہ جس پر اکثر یا بعض صحابہ اور تابعین نے عمل کیا اور مخالفت نہیں ہوئی, یہ پہلی حالت ہے. دوسری حالت, چند صحابہ نے, ایک دو صحابہ نے عمل کیا کسی چیز پر اور مخالفت کرنے والوں کی تعداد زیادہ تھی, مخالفت ہوئی, منع کیا گیا, روکا گیا. اور تیسری حالت کہ وہ مسئلہ جس پر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں, صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے دور میں یا خیر القرون میں یا بہترین زمانوں میں یا بہترین صدیوں میں اس پر عمل ہی نہیں ہوتا تھا. پہلی حالت, یہی صحیح مسلک, صحیح منہج ہے, یہی روشن شاہراہ ہے, یہی کامیابی کی طرف لے جانے والا راستہ ہے, یہی اتباع سنت ہے کہ ہم اس مسئلے میں دیکھیں کہ اکثر صحابہ نے کیا کیا ہے, صحابہ کی بڑی جماعت نے کیا کیا ہے, اولین کی اکثریت نے کیا کیا ہے. تو وہ تو ظاہر سی بات ہے, اکثر صحابہ نے جس پر عمل کیا حقیقی معنی میں یہ اتباع سنت ہے. نمبر دو, ایک دو چند صحابہ نے عمل کیا, مخالفت ہوئی لیکن مخالفت کرنے والوں کی تعداد زیادہ تھی, ایسے مسئلے پر ہم عمل نہیں کریں گے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں, ان کا یہ عمل تھا کہ وہ جب رکوع میں جاتے تھے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو ملا کر دونوں گھٹنوں کے درمیان رکھتے تھے. ہم لوگ ایسے رکھتے ہیں, دونوں گھٹنوں کی کو انگلیوں, یعنی ہاتھ کی انگلیوں سے پکڑ لیتے, ان کا یہ عمل تھا. لیکن اکثر صحابہ نے اس کی مخالفت کی, اس پر عمل نہیں کیا, لہذا ہم کیا کریں گے, وہی جو اکثر صحابہ نے کیا. آج کسی بھی مسلمان کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ وہ اس طرح تطبیق کرتا ہو, دونوں ہاتھوں کو ملا کر اپنے دونوں گھٹنوں کے درمیان رکھتا ہو. تو یہ ایک مثال میں نے دی, اس طرح کی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں جو ایک یا چند صحابہ نے عمل کیا مخالفت ہوئی. ٹھیک ہے, معاویہ رضی اللہ عنہ کو جانتے ہیں آپ, اللہ کرے ہم صحابہ کو جاننے والے بن جائیں, اللہ کرے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جان اشاروں کو جاننے والے بن جائیں, اللہ کرے شمع رسالت کے پروانوں اور محمد کے دیوانوں کو ہم جاننے والے اور ان کے طریقے کے مطابق عمل کرنے والے بن جائیں, ان کے طریقے کے مطابق قربانیاں دینے والے بن جائیں. حسین کے نام پر شربت پینا اور کھچڑا کھانا بہت آسان ہے, لیکن حسین کی طرح قربانیاں دینا اور کبار صحابہ اور دوسرے صحابہ کی طرح قربانیاں دینا یہ بہت مشکل ہے. آج اللہ کے دین کے لیے خون بہانے اپنی جان دینے کون تیار ہے؟ ہاں, نہ حسین سے حقیقی معنی میں عشق ہے, نہ حسین سے حقیقی معنی میں محبت ہے رضی اللہ عنہ سے, لیکن یہ بیچارہ ماتم کو دین سمجھ رہا ہے. ہاں, تو میرے بھائیو ہم دیکھیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا کیا عمل تھا. ایک مثال میں دے رہا تھا آپ کے سامنے کسی صحابی کی, کیا مثال دے رہا تھا بھائی؟ ہاں ہاں, ماشاءاللہ حاضر ہیں الحمدللہ. دیکھیے تعلق اس واقعے سے معاویہ رضی اللہ عنہ کا بھی جڑا ہوا ہے. ہاں, معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کتنے جلیل القدر صحابی ہیں,
کاتب وحی ہیں، اللہ کے نبی کے سگے سالے ہیں، تو ایک اعتبار سے امت کے ماموں بھی ہوتے ہیں، اس لیے کہ نبی کی بیویاں مسلمانوں کی مائیں ہیں. معاویہ رضی اللہ عنہ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، درجہ دیکھیے کتنے بڑے صحابی ہیں، اور کعبۃ اللہ کے ہر کونے کا استلام فرما رہے ہیں، ہر کونے کا استلام فرما رہے ہیں. اب ہم کیا کریں، اللہ کے نبی تو دو کونوں کا استلام فرمایا ہے، کون کون سے دو کونوں کا؟ رکن یمانی اور حجر اسود. دوسرے صحابی ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، یہ کاتب وحی ہیں، کاتب قرآن ہے یا مفسر قرآن ہے، سبحان اللہ. لیکن عمر میں معاویہ رضی اللہ عنہ بڑے ہیں، ابن عباس چھوٹے ہیں. کہا اللہ کے نبی نے تو صرف دو کونوں کا استلام کیا ہے، آپ چاروں کونوں کا استلام فرما رہے ہیں. جواب دیا، کون سا کعبۃ اللہ کا کونا بے برکت ہے؟ ہر کونا بابرکت ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت طیبہ میں آپ کے اندر ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. ایسا نہیں کہ تحقیر کرنا چاہتے تھے معاویہ رضی اللہ عنہ کی، جیسے آج جوانوں کا حال ہوتا ہے علماء کے ساتھ. دیکھا کیسا مولوی کو پٹکا میں نے، ہاں اس کی بولتی بند ہو گئی. احترام تھا، عزت تھی، اختلاف کے بعد بھی ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. عبداللہ ابن عباس ہی ہیں اور زید بن حارثہ ہیں، دونوں کے درمیان کئی مسائل میں اختلاف ہے، لیکن عبداللہ ابن مسعود جب زید بن حارثہ کو دیکھتے، وہ سواری پر سوار ہوتے، ان کی لگام کو پکڑ کر چلنے لگتے، کہا اے اللہ کے نبی کے ہمزاد، یہ آپ کیا کر رہے ہو؟ اللہ کے نبی کے چچازاد بھائی، آپ کیا کر رہے ہو؟ ہم کو ہمارے علماء کے ساتھ ایسا ہی برتاؤ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو وہ کیا کہتے، زید بن حارثہ کہتے، ہاتھ دکھاؤ اپنا، ذرا ہاتھ تو بتاؤ. ہاتھ لیتے، چوم لیتے، آپ یہ کیا کر رہے ہو؟ ہم کو اللہ کے نبی کے آل بیت کے ساتھ ایسے ہی برتاؤ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. آج چھوٹے معاملے میں اختلاف ہو تو ایک دوسرے کی صورت دیکھنا ہم پسند نہیں کرتے. خیر میرے بھائیو، میں بیان کرتا رہوں آپ سنتے رہیں. تو اکثر صحابہ نے کسی چیز کی مخالفت کی، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. دو چیزیں یاد رہیں گی، دیکھیے آگے کی یاد رکھیں گے تو پیچھے کی بھی یاد رہیں گی. پہلی حالت یاد رکھیے آپ، اکثر صحابہ نے عمل کیا، تابعین نے عمل کیا، لیکن مخالفت نہیں ہوئی. سیدھی شاہراہ، اتباع سنت، روشن راستہ یہی ہے. دوسرے، ایک صحابہ، چند صحابہ نے عمل کیا، مخالفت ہوئی، کیا کریں گے؟ چاروں کونوں کو چومیں گے آئندہ جا کر کے عمرہ کی حالت میں یا حج کے موقع پر؟ نہیں. یا دونوں ہاتھوں کو ملا کر گھٹنوں کے درمیان رکھیں گے؟ نہیں رکھیں گے. تیسری حالت اور سب سے اہم چیز، کہ ایسا مسئلہ جس پر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں عمل ہو رہا ہے اور وہ صحابہ کے دور میں، اس پر عمل نہیں ہوتا. اس کی مثال عام طور پر آپ دیکھیں گے، وسیلہ، اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے میں ہماری دعا کو قبول فرما رہے ہیں، یہ عمل صحابہ نے کبھی بھی نہیں کیا. اللہ کے نبی کی ذات کا وسیلہ صحابہ نے نہیں لیا. اگر یہ صحیح ہوتا تو عمر رضی اللہ عنہ جب قحط پڑا تھا، سوکھا پڑا تھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، اللہ کے نبی کی ذات کا وسیلہ لیتے، اللہ کے سامنے دعا کرتے، ہو جاتا معاملہ. لیکن کیا کیا، اللہ کے نبی کے چچا کو لے کر آئے، ان سے دعا کرائی، اور کہا گیا کہ اللہ جب تک تیرے نبی حیات تھے، تیرے نبی کو ہم لاتے تھے، ان کی دعا کا وسیلہ لیتے تھے، تو پانی برساتا تھا، اللہ آج اس بزرگ اللہ کے نبی کے صحابی کو ہم لے کر آئے ہیں، اس کی دعا کا وسیلہ ہم تجھ سے لے رہے ہیں، یہ دعا تم سے کر رہے، آپ سے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ پانی برسائے، اور پھر پانی برسا. دیکھیے آپ، صحابہ کا یہ طریقہ نہیں تھا، یہ عمل کبھی نہیں ہوا صحابہ کے دور. ایسے ایک جو بھی عمل دنیا میں آج موجود ہو، دنیا کی میجارٹی کر رہی ہو، میجارٹی اتنے سارے لوگ کر رہے ہیں نا، ہم کو اتنے ساروں کو نہیں دیکھنا ہے، اکیلے کو دیکھنا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیا وہ چھوٹی سی جماعت جو صحابہ کی تھی،
ان کو دیکھنا ہے کہ انہوں نے کیا کیا. ایک مسئلہ اور ہے ابھی قریب آپ کے سامنے وہ مسئلہ وہ عمل آئے گا. وہ کیا ہے؟ دو عیدوں یا تین عیدوں کے علاوہ چوتھی عید. ہاں عید میلاد النبی. اللہ کے نبی نے دو عیدیں دی. کون کون سی؟ عید الفطر اور عید الاضحیٰ. آپ نے فرمایا کہ یہ دو دن جو تم خوشی کے منا رہے ہو کھیل کود کے, اس کے ان دو دنوں کے بدلے اللہ نے مجھ کو دو دن عطا کیے, میں نہیں دے رہا ہوں. آج ہر ایرا گیرا نتو خیرا دن دے سکتا ہے. نبی کو اختیار نہیں تھا کہ کسی دن کو عبادت کا قرار دے, خوشی کا قرار دے دے. آ رہی سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ اللہ کے نبی کے دور میں ایک اور عید تھی جمعہ کی, اور تینوں عیدوں میں دیکھیے آپ عبادت ملے گی. عید الفطر میں عبادت, عید الاضحیٰ میں عبادت, اور عید جمعہ میں بھی. اس کا مطلب جس عید میں عبادت نہ ہو وہ عید ہو سکتی ہے؟ ڈر رہے ہو کیا نہیں بولنے کو؟ ہاں گھبراہٹ کی میں آپ لوگوں پہ بھائی. کوئی بولے گا تو میں ہوں نا یہاں پر, کیوں گھبرا رہے ہیں آپ؟ بتائیے آپ. تین عیدیں اور تینوں میں عبادت. لیکن مسلمانوں کو بس نہیں ہوئی, ایک مردوں کی عید نکالی. عید تو زندوں کے لیے, مردوں کے لیے عید. کیا مردے بھی کسی میدان میں جمع ہوتے ہیں؟ اور مردوں کا بھی کوئی امام ہوتا ہے جو ان کو دو رکعت پڑھاتا ہو؟ تو پھر مردوں کی عید کیا ہے؟ ارے دین اور شریعت تو زندوں کے لیے ہے, مردوں کے لیے کیا ہے بھائی؟ مردے تو ابھی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ کہنے سب سے محتاج ہو گئے. آپ ایک تازہ قبر کے پاس سے گزرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا اللہ کے بندو دو رکعت نماز اس قبر والے کے لیے دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ بہتر ہے. اب اس کو دو رکعت کا موقع نہیں ملے گا, ہو سکتا ہے یہی دو رکعت اس کو وہاں کم پڑ جائے. مردے کے لیے کیا ہے؟ لیکن مردوں کی عید لائی مسلمان. اور پھر ایک عید میلاد النبی, اس میں بھی دو رکعت ہونا چاہیے. کہا بھائی کتنے بجے تمہارے عید کی نماز؟ ہاں اس لیے کہ ہر عید میں نماز ہے کہ نہیں؟ غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں, بات صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں بولیے بھائی, غلط ہے تو بولیے, آپ غلط بول رہے ہیں. تو یہ اللہ کے نبی کے دور میں تصور نہیں تھا. ہمارے مشائخ دیکھیے کیا بیان فرماتے ہیں. ہمارے مشائخ میں شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ یہ عمل اس میں کوئی شک نہیں کہ میلاد فضیلت یافتہ صدیوں کے لمبے عرصے بعد ایک نو ایجاد بدعت ہے. بہت بڑے عالم دین ہمارے سامنے کیا بیان فرما رہے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ میلاد فضیلت والی فضیلت یافتہ صدیوں کے لمبے عرصے بعد ایک نو ایجاد بدعت ہے. فضیلت والی صدیاں کون سی؟ ہاں یہی تو بیس ہے ہمارا. آج کی پوری بحث کا, پوری گفتگو کا خلاصہ یہی ہے. ہاں فضیلت یافتہ صدیاں کون سی ہیں؟ صحابہ, تابعین, اتباع تابعین کا دور, خیر کے زمانے. اس کے بہت بعد نکالی ہوئی ایک بدعت ہے جس کو ایک بادشاہ نے, جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں تھا, چھٹی صدی کے آخر یا ساتویں صدی کے شروع میں نکالا ہے. اور اللہ کے نبی کی تعظیم, آپ سسم سے محبت, آپ کے حکم دیے ہوئے اعمال کو بجا لانا, آپ کی منع کردہ چیزوں سے رک جانا, اس سے آپ کی محبت ثابت ہوتی ہے. دین میں نئے کام نکالنے سے محبت ثابت نہیں ہوتی ہے. اب دیکھیے صحابہ سب سے زیادہ اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے. شیخ کی بات کا خلاصہ, عروہ بن مسعود جا کر کے قریش سے کہہ رہا ہے, کیا کہہ رہا ہے کہ اے قوم کے لوگوں, اللہ کی قسم میں قیصر و کسریٰ اور دیگر بادشاہوں کے پاس جا چکا ہوں, لیکن میں نے کسی بادشاہ کے درباریوں کو اس کی اتنی تعظیم کرتے ہوئے نہیں دیکھا جتنا محمد کے ساتھی محمد کی تعظیم کرتے ہیں. اللہ کی قسم محمد کے ساتھی تعظیم کے مارے ان کو نظر بھر کے دیکھتے بھی نہیں ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ صلی علی محمد وعلی محمد. اب دیکھیے اس قدر احترام صحابہ کو تھا, صحابہ کرتے تھے, لیکن وہ بیچارے میلاد نہیں منا سکے. آج آپ دیکھیے شعر آپ کو سنایا جائے گا. کیا شعر سنایا جائے گا آپ کو؟ نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول. نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. اعوذ باللہ.
کیا کہتے ہیں سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشی, یعنی ابلیس خوشی نہیں منا رہا ہے باقی سب خوشی منا رہے ہیں. یعنی اشارہ کہاں ہے, جو خوشی نہیں مناتا وہ کون ہے؟ نعوذ باللہ نعوذ باللہ. ہم کہتے ہیں چلو دیکھو ابو بکر عمر عثمان علی اصحاب بدر اصحاب بیعت رضوان عشر مبشرہ ان سے پہلے کیا ان تمام صحابہ نے اس خرافات کو کیا تھا؟ یا وہ محبت کرنے والے نہیں تھے؟ آپ محبت کرنے والے ہیں. وہ جو نبی کے اشارے ابرو پر نبی کے ایک اشارے پر اپنا سب کچھ قربان کرنے تیار ہو جاتے تھے وہ محبت کرنے والے نہیں تھے؟ گستاخ, ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے ہم گستاخ ہیں, لیکن وہ کیا تھے جو خیر القرون میں تھے؟ امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل, یہ امام انہوں نے جلوس نکالا تھا؟ نہیں, یہ محبت کرنے والے نہیں تھے, ہم محبت کرنے والے. تو میرے بھائیو یہ تیسری جو حالت ہے اس کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی, وہ عمل جو خیر کے زمانے میں نہیں ہوتا, خیر کی صدیوں میں نہیں ہوتا تھا, اس پر ہم عمل نہیں کریں گے. تین حالتیں یاد کر لیجئے, نہیں یاد ہوتا ہے تو آپ کتاب لے کر کے پڑھ لیجئے. اسی طرح آپ دیکھیے آخری چند باتیں بیان کر کے میں اپنی جگہ لے لوں گا. جو لوگ نئے کام دین میں نکالتے ہیں, دین میں ہر وہ کام جو دین سمجھ کر اللہ کا قرب حاصل کرنے کی نیت سے نکالا جائے وہ کیا ہے؟ بدعت ہے. اور اتنا گھناؤنا جرم ہے کہ اللہ کے نبی اس سے بہت زیادہ ڈراتے تھے. آپ بتائیے اللہ کے نبی جہاں خطبہ ارشاد فرماتے تھے وہ کون سا مقام تھا؟ آپ خطبہ کہاں دیتے تھے؟ ہاں ممبر پر نہیں, جگہ کون سی ہوتی تھی وہ؟ ارے کہاں خطبہ ہوتا تھا آپ کا؟ مسجد کون سی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی؟ اور یہاں سے کچھ اور سنائی دے رہا ہے. آپ کی مسجد مسجد نبوی نہیں معلوم ہے؟ اللہ آپ کو اس کا بار بار دیکھنا نصیب فرمائے. ہاں وہاں جب آپ خطبہ دیتے تھے تو سامنے کتنے بدعتی ہوتے تھے؟ کوئی نہیں ہوتا تھا. صحابہ نے بدعت نہیں نکالی کبھی کوئی؟ ہاں ارے تو پھر ہم کیوں نکال رہے ہیں؟ دیکھیے کتنا گھناؤنا جرم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ایک بھی بدعت نہیں ہوتا تھا, لیکن ہر خطبے میں آپ فرماتے تھے کل بدعت ضلالہ کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. اتنا ڈراتے تھے آپ بدعت سے. ایاکم و محدثات الامور فان کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعت ضلالہ. کتنا ڈراتے تھے آپ ہر خطبے میں, کوئی خطبہ اس کے بغیر ہوتا ہی نہیں تھا. اس لیے بدعات کو پہچاننا, بدعات سے بچنا, اس لیے کہ بدعت جو ہے یہ شوگر کوٹڈ پوائزن ہے میرے بھائی. آج پڑھے لکھے لوگ ماشاءاللہ دین کی طرف زیادہ آ رہے ہیں, اس لیے میں مثال دے رہا ہوں, دس از اے شوگر کوٹڈ پوائزن. ہاں جیسے کلوی گولی کو اتارنا ہو تو کیا کرتے؟ اما جو ہے اس کو چور کے شہد میں ملا کے دیتی بچے کو, اور دوسری شکل کیا ہے, فارمیسی والے کڑوی گولی کو شکر کی پرت چڑھاتے ہیں, شوگر کوٹ کرتے ہیں جلدی سے نگل لے. ویسے ہی شیطان نے بدعت کو شوگر کوٹ کیا ہے, خوب سجایا ہے, خوب سنوارا ہے کہ مسلمان بدعت کو دین سمجھے, اور جب دین سمجھے گا تو چھوڑے گا نہیں. اسی لیے سفیان ثوری رحم اللہ فرماتے ہیں شیطان کو ابلیس کو معاصیت سے زیادہ بدعت محبوب ہے. معاصیت یعنی گناہ, گناہ سے زیادہ کیا محبوب ہے؟ بدعت. کیوں؟ اس لیے کہ معاصیت اور گناہ سے توبہ کی جاتی ہے, بدعت سے توبہ. اب بدعت کو تو دین سمجھ رہا بھائی, بدعت کو دین سمجھ رہا ہے, اس لیے جو نہیں کرے گا یہ دیکھو 24 نمبر جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ہاں یہ بدعت کو دین سمجھ رہا ہے. شراب ہی نہیں چاہے گا غیرت مند ہوگا تو کہ لوگ اس کے ساتھ بیٹھ کے شراب پئیں, زانی غیرت مند نہیں چاہے گا کہ لوگ اس کے ساتھ مل کر کے برائی کریں, لیکن بدعتی چاہے گا اس لیے کہ دین سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ لوگ میری بدعت پر عمل کریں, ورنہ کیا بولے گا 24 دو درجن جا رہا ہے. 24 اچھا نام ہے, بہت اچھا نام ہے. ہم کو جو بھی نام دیا جائے ہمیں منظور ہے. وہابی دو گے اللہ کا نام وہاب ہے. ہاں 24 نمبر دو گے سب سے اچھا سونا 24 نمبر کا ہی ہوتا ہے, 24 کیرٹ گولڈ. دن اور رات میں گھنٹے بھی بھائی 24 ہی ہیں, نکل کے جاؤ گے کدھر 24 نمبر سے. لا
الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے جو حروف ہیں وہ بھی 24 ہیں, تمہارا کلمہ بھی 24 ہے, کیا کرو گے؟ خیر میرے بھائیو, یہ بدعات, ان میں سے کچھ شرک ہیں, کچھ بدعات شرک ہیں, کچھ بدعات شرک کی طرف لے جاتی ہیں اور کچھ بدعات سنت کو ملیامنٹ کر دیتی ہیں. لہذا اجماع تھا, صحابہ کا اجماع, مسلمانوں کا اجماع تھا کہ ہر بدعت گمراہی ہے, اور کوئی گمراہی صحابہ کے دور میں نہیں تھی, نہ ان کے زمانے میں کوئی قبر اور آستانہ تھا جس کی مجاوری کی جاتی رہی ہو اور اس پر قبے تعمیر کیے گئے ہوں اور ان میں مدفون لوگوں سے شفاعت مانگی جاتی ہو, یہ صحابہ کے دور میں تھا نہیں تھا. اسی طرح نہ ان کے یہاں انبیاء صالحین کی حرمت یا ان کی جو جا, ان کا جو رتبہ, ان کا جو درجہ ہوتا تھا, ان ذاتوں کے وسیلے سے دعائیں مانگی جاتی تھی, اور نہ ان کے یہاں قبروں کے پاس دعاؤں کا کوئی اہتمام ہوتا تھا, اور نہ ہی صحابہ کے دور میں میلاد وغیرہ کی مناسبتوں سے جشن و تقریب منائی جاتی تھی. لہذا یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ بدعت ہے. اور بدعت کیا ہے؟ بدعت کا ٹھکانہ کیا ہے؟ بدعت کا ٹھکانہ جاننا میں تو بدعت ہی کا جنت. آپ دیکھیے لوگ جتنی بھی باتیں بنا سکتے ہیں سب کا جواب اللہ کے نبی کے دور میں ہم کو مل جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا من ھذا صفی امرنا ھذا ما لیس منہ فورت, جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسا کام ایجاد کیا, من احدث نکالا, ایجاد کیا, من احدث فی امرنا, ہمارے اس امر میں, ہمارے سمجھ میں جو ہماری طرف سے نہیں ہے, فورت وہ مردود ہے. اب بھاگنے والا کیا کہہ سکتا ہے؟ میں نے تھوڑی نکالا ہے, یہ تو چلتا چلا آ رہا ہے. حدیث میں کیا ہے؟ نکالا, میں نکالا تھوڑی, میرے ابا کرتے تھے, میرے دادا کرتے تھے, میرے پردادا کرتے تھے, سالوں سے ہو رہا ہے, بھاگ نہیں سکتا ہے. دوسری حدیث موجود ہے, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. یہ جتنے بھی ہاں باتیں نکالنے والے آ سکتے تھے, اللہ کو پہلے ہی معلوم تھا, اس لیے نبی کی زبانی سب کہلوا دیا. من عمل عملا, نہیں نکالا تو نے, عمل ہی کرنا ہے. من عمل عملا, کسی نے ایسی چیز پر عمل کیا, لیس علیہ امرنا, ہم نے حکم نہیں دیا, نکالا نہیں اس نے, عمل کر رہا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ بھی مردود ہے. اس لیے بدعتوں سے بچیے. اور میرے بھائیو, شبہات جو نئے نئے کام دین میں نکالنے والے ہیں وہ شبہات پیدا کرتے ہیں, اور شبہات تین طریقوں سے وہ بیان کرتے ہیں. قرآن کی آیات ہوتی ہیں, بدعتی نئے کام نکالنے والوں کے پاس بھی دلیل ہے. آج آپ کو گیارہویں شریف کی دلیل قرآن شریف سے لوگ دیں گے. ہاں, گیارہویں شریف کی دلیل, درگاہ شریف کی دلیل, ہر شریف کی دلیل قرآن شریف سے ملے گی, حدیث شریف سے بھی ملے گی. ہاں, تو پہلی چیز کیا ہوتی ہے ان کے پاس؟ قرآن کی کچھ آیتیں ہوتی ہیں جن کو اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں. دوسری چیز ان کے پاس صحیح حدیثیں ہوتی ہیں لیکن اس سے بھی اپنا معنی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ضعیف اور موضوع روایت, من گھڑت اللہ کے نبی پہ جھوٹ, اس کے ذریعے اپنے معاملے کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور تیسری بنیاد ان کی قصے کہانیوں پہ ہوتی ہے, سے کہانیاں, بزرگوں کی باتیں, خواب, خواب بھی دین ہے, خواب بھی دلیل ہے. ہمارے فلاں بزرگ نے خواب دیکھا, ہمارے فلاں بزرگ نے خواب دیکھا. ہاں, خواب کس کی, کس کا خواب دلیل ہو سکتا ہے؟ صرف نبی کا خواب. نبی کا خواب وہی ہے, 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ کر کسی پہ بخش دے تو وہ جہنمی ہے تو جنتی ہو جاتا ہے. مجھے اس کی صحت میں کچھ تردد تھا, بیچارے تردد کے باوجود بھی عمل کرتے ہیں, لیکن پھر بھی میں نے 70,000 کے کئی نصاب جمع کر کے رکھ لیے. 70,000 لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, 70,000 نصاب جمع کر کے رکھے. ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ حضرت نے کیا ہوگا ان نصابوں کو یاد رکھنے کے لیے, اور ان کو گننے کے لیے بھی کچھ کیا ہوگا. موقع نہیں ورنہ پوری تفصیل بتاتا کہ کیسے گنتے ہیں. 70,000 کی تسبیح تو ہوتی نہیں بیچاری, اتنے لمبے کہاں لے کے چلیں گے. اور ہم لوگ کیا ہے, یہ سب راہوں سے گزر کے آئے نا, اس لیے سب معلوم ہے ہم کو, گھر کا بدی لنکاڑا ہے, سمجھا؟ تو کیا ہوا صاحب, 70,000 کے میں نے کئی جو ہے نصاب جمع کر کے رکھ لیے. میں نے ایک لڑکے کے بارے میں سنا تھا کہ اس کو کشف ہوتا ہے, یہاں تک کہ جنت و جہنم کا بھی کشف ہوتا ہے, یعنی وہ زمین پہ بیٹھ کے جنت جہنم بھی دیکھ لیتا ہے. ایک روز وہ لڑکا ہمارے محلے میں آیا تو ہم نے اس کے کھانے کی دعوت کر دی. اسی دوران وہ چیخنے لگا, چچا جان میں اپنی ماں کو جہنم میں دیکھتا ہوں. سبحان اللہ, صحابہ کو یہ خصوصیت حاصل نہیں ہوئی.
اور بعد کے لوگ اتنے پہنچے ہوئے کہ بہت آگے پہنچ گئے. ہاں میں نے خاموشی سے وہ 70,000 کا جو نصاب میرے پاس جمع تھا ایک نصاب اس کی ماں کی طرف میں نے بخش دیا. کوئی آ کے سمجھایا بخشنا کیا ہوتا ہے بھائی؟ یہ کٹ پیسٹ اور کاپی پیسٹ کا معاملہ تو ہے نہیں جو کمپیوٹر کی دنیا میں چلتا ہے بھائی. ہاں تھوڑی دیر میں وہ لڑکا حشاش بشاش ہو گیا. چچا جان میں اپنی ماں کو جنت میں پاتا ہوں. واہ تو وہاں کیا ہونے والا ہے؟ قیامت کے دن کیا ہونے والا ہے؟ اور صحابہ ایسا کیوں نہیں کر سکے؟ 70,000 کتنا ٹائم لگتا ہے؟ فوراً ٹرانسفر کرا لیتے. یہ بنیاد ہے دین کی میرے بھائیوں. یہ قصے یہ کہانیاں. ہاں اور پھر حضرت فرماتے دو چیزیں مجھے معلوم پڑی. ایک تو 70,000 کا معاملہ معلوم پڑ گیا کہ بالکل صحیح ہے, دوسرے یہ بھی یقین آ گیا کہ اس کو کشف ہوتا. کہاں سے سر کوئی کون سا جواز ہے, کون سی دلیل ہے کہ اس پر بھی یقین آ گیا آپ کو, اس پر بھی یقین آ گیا؟ تو یہ صحابہ کا طریقہ نہیں تھا. تو یہ بتا رہا تھا میں, بدعتی شبہات پیدا کرتے ہیں دین میں. نئے کام نکالنے والے قرآن کی آیت پیش کریں گے, اس کو توڑ موڑ کے پیش کریں گے. حدیث پیش کریں گے صحیح احادیث اپنا مطلب ثابت کرنے کے لیے, یا پھر ضعیف اور مدور بات لائیں گے, یا پھر قصے کہانی. اب آپ دیکھیے میں بتاؤں آپ کو ایک چیز, ابھی آئے گا میلاد النبی تو حضرت کھڑے ہو جائیں گے, اور بہت سارے حضرات نے کتابیں بھی لکھی ہیں اس میں قرآن سے دلیلیں عید میلاد النبی منانے کی. ایک آیت پیش کریں گے سورہ مائدہ کی, اللہم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا. اے اللہ ہماری ہمارے لیے تو آسمان سے خوان نازل فرما تاکہ وہ خوان نازل ہونے والا دن ہمارے لیے اولین اور آخرین کے لیے عید کا دن ہو جائے, عید کا دن. اب ڈوبنے کو کیا چاہیے, تنکے کا سہارا؟ یہ تو بیچارے ڈوب ہی رہے ہیں. اس لیے کہ قرآن و حدیث کتاب و سنت اور فہم سلف کی اتنی بات آج کی جا رہی ہے کہ الحمدللہ سب کتاب و سنت کی طرف جا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں اس کو جیسے صحابہ نے سمجھا, اس لیے پریشان ہو رہے ہیں. دیکھو اگر خوان نازل ہو جاتا تو عید کا دن ان کے لیے ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ آڈینس کیا کہیں گے؟ ہوتا, حضرت قرآن پڑھ رہے ہیں. دیکھو خوان نازل ہونے والا دن عید کا دن ہو سکتا ہے, نبی کے آنے کا دن, اتنی بڑی نعمت کے آنے کا دن عید کا دن نہیں ہو سکتا ہے. لگاؤ نعرے, ہے نا دلیل؟ ہاں اس طرح شبہات. حدیث موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی اللہ نے عاشورہ کے دن, فرعون اس کے مظالم سے, موسیٰ نے خوشی منائی روزہ رکھا, فرعون سے مظالم سے نجات ملی. ہم کو نبی کے آنے پر کتنی چیزوں سے نجات مل رہی, کتنی بڑی نعمت اللہ نے اتاری ہے, کتنی بڑی نعمت بھیجی ہے. ہم عید نہیں منا سکتے, ہم خوشی نہیں منا سکتے, لگاؤ نعرے. لیکن ہم کیا کہیں گے؟ سیف. ہم لوگ بالکل سیف. ہم لوگ کیا کہیں گے کہ یہ جس کی جس پر قرآن کی آیت نازل ہوئی کون ہے وہ؟ قرآن کس پہ نازل ہوا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ نے بتایا کہ میرا جنم دن منانے کی یہ دلیل ہے, یا صحابہ نے جو سب سے زیادہ اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے ایسا کیا؟ نہیں کیا. تو ہم بھی نہیں کریں گے. یہ سب دلیلیں جو بھی دے گا جہاں سے بھی لائے گا ہر دلیل پر ہم یہی کہیں گے کہ ہم اسلاف کے طریقے پر چلنے والے ہیں, سلف کے طریقے پر چلنے والے ہیں. سلف نے ایسا کبھی نہیں کیا اور نہ اس کو دلیل بنایا. آخری بات بدعت کو ثابت کرنے کے لیے, بدعت کو دو قسموں میں بانٹتے ہیں, حسنہ اور سیاح. بدعت حسنہ, بدعت سیاح. جیسے کوئی چوری کی دو قسم کرے, اچھی چوری اور بری چوری. مسجد سے تفسیر ابن کثیر چرایا, صحیح بخاری کا سیٹ چرایا, صحیح مسلم چرایا, بہت اچھی چوری, ویری گڈ. کیا چوری کیا ہے؟ سبحان اللہ. اور مسجد سے ایمپلی فائر چرایا, مائک چرایا, پنکھا چرایا, ٹیوب لائٹ چرایا, بہت برا چور ہے. کرتے تقسیم. ہاں ارے تو اتنی اچھی چورا, میں مدد کر رہا, آٹھ جلدے ہیں بخاری کی اٹھانے کو, مدد کر رہا, چلا کرتے. تو پھر بدعت جیسے گھناؤنے جرم کے سلسلے میں بٹوارا کیوں؟ اللہ کے نبی ہر خطبے میں فرمائیں کہ کل بدعت جلالہ, یہ کہیں کہ یہ حسنہ ہے اور یہ سیئہ ہے. ائمہ کے اقوال کو دیکھیے کہ کوئی بدعت اچھی نہیں ہو سکتی. امام مالک فرماتے ہیں رحمہ اللہ, اللہ ان ائمہ کی قبروں کو نوروں سے بھر دے, کہ اگر کوئی دین میں نیا کام نکالتا ہے اس کو اچھا سمجھتا ہے
تو وہ گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خائن مانتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خیانت کرنے والا تصور کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ فرما چکا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اللہ فرما چکا الیوم اکملت لکم دینکم، اور دین مکمل ہونے کے بعد کوئی دین میں نیا طریقہ نکالتا ہے تو وہ اللہ پر الزام دھرتا ہے، سوچیے آپ۔ تو میرے بھائیوں مختصر یہ کہ اپنی بدعت کو ثابت کرنے کے لیے، یعنی بدعت کو پنپانے کے لیے دو قسموں میں بانٹتے ہیں، بدعت حسنہ و سیئہ، اور اس کے لیے دلیل کیا پیش کرتے ہیں، ایک اللہ کے نبی کی حدیث بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا من سن فی الاسلام سنت حسنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ جاری کیا، اس کو کائے کی دلیل بنا رہے ہیں، آپ نے کیا فرمایا من سن فی الاسلام بدعت حسنت، ہاں اب دیکھیے کہاں سے اب کہاں کی دور کی کوڑی لا رہے ہیں جوڑنے کے لیے، آپ نے فرمایا من سن فی الاسلام سنت حسنت، جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ جاری کیا، اس کو جتنے لوگوں نے اس پر عمل کیا تمام لوگوں کا ثواب اللہ تعالیٰ اس سنت کو جاری کرنے والے کو بھی عطا کرے گا۔ اور حدیث کا سیاق سباق دیکھیں، حدیث کس موقع پر بیان کی گئی اس کو دیکھیں، کہیں سے کوئی دلیل اپنے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے نہ دیں، یہ صحابہ کا طریقہ نہیں تھا، یہ اسلاف کا طریقہ نہیں تھا۔ اس کے سلسلے میں بھی شیخ صالح الفوزان کا قول میرے سامنے موجود ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہیں نہیں فرمایا کہ جس نے کوئی اچھی بدعت ایجاد، بلکہ آپ نے فرمایا اچھی سنت ایجاد کی، اور فرماتے ہیں کہ یہ کب ہوا، جبکہ ایک جماعت اللہ کے نبی کے پاس آئی تھی، غریب نادار بےکس مجبور لوگ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حال دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اکت تاری ہو گئی، اور آپ نے اس غم کی حالت میں صحابہ کو حکم دیا صدقہ کرنے کا، ابھارا آپ نے ان غریبوں کی مدد کرو، ایک صحابی ایک بہت بڑی تھیلی لے کر آئے، بہت بڑی تھیلی لے کر آئے جو ان سے اکیلے نہیں اٹھائی جا رہی تھی، لا کر انہوں نے اس کو رکھا، ان کا دیکھا دیکھی بہت سارے لوگوں نے مال صدقہ کیا، تب آپ نے فرمایا کہ جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ جاری کیا، تو صدقہ کرنا کیا بدعت ہے، اللہ کی راہ میں مال دینا کیا بدعت ہے، جو اس کو دلیل کے طور پر لا رہے ہیں۔ تو میرے بھائیو خلاصہ یہی کہ ہم صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے طریقے کے مطابق، ان کے منہج کے مطابق کتاب و سنت کو سمجھیں اور بدعت سے بچیں، اور جو بھی ہمارے سامنے اس طرح کی کوئی چیز لائے ہم یہ کہیں کہ بھائی وہ خیر کا دور، اس دور میں عمل ہوتا تھا تو ہم کریں گے، ورنہ ہم اس عمل کو نہیں کریں گے۔ اس کو صحابہ نے نہیں کیا جو سب سے زیادہ اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے، تابعین نے نہیں کیا جنہوں نے صحابہ کو دیکھا تھا ایمان کی حالت میں، ان کی صحبت اختیار کی تھی، اتباع تابعین نے جنہوں نے تابعین کو دیکھا تھا ان کی صحبت اختیار کی تھی، ان سے دین اخذ کیا تھا، انہوں نے نہیں کیا، اماموں نے نہیں کیا، تو پھر ہم بھی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو خیر کی بھلائی کی اور نیکی کی توفیق عطا فرمائے، اور برائیوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، شرک سے بھی اللہ تعالی ہمیں بچائے، اور بدعات سے بھی اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی جب تک ہمیں دنیا میں رکھے اسلام پر زندہ رکھے، موت دے ایمان پر موت عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔